ملک ایس پی ہمایوں ملک لے چلو اسے اس کی مہمان نوازی کرتے ہیں ہیلو بہت پیار کرتی ہے نا اس پولیس والے سے جانا تو کہیں اور تھا کہاں پہنچ گئے عجیب بس تمہاری طرح تم سے جو ہو سکتا ہے وہ تم کرو مجھ سے جو ہو سکے گا وہ میں کروں میڈم آپ کو ان لوگوں سے ڈر نہیں لگتا نہیں को बोला भी था बच्चे को अभी केयरिंग रूम में रहने दे मगर आप लोग भी ना बच्चा किधर है अरे बच्चा केयरिंग रूम में ही होगा हम बल्कि मैं तो आपको कहने वाली थी कि उसे रूम में ले आइए मगर वहां तो आपका बच्चा नहीं है क्या मतलब है आपका आप ठीक से देखिए बच्चा वहीं होगा कल वहां सिर्फ तीन बच्चे थे जिनमें से दो को उनके घर वाले ले गए اب روم میں صرف آپ کا بچہ تھا یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ میرا بچہ کہاں ہے آپ کو کوئی رشتہ دار تو میں پوچھ رہی ہوں آپ سے میرا بچہ کہاں ہے بولے میرا بچہ کہاں ہے بول کیوں نہیں آپ آپ آرام سے لیٹے کیا آرام سے لیٹے مجھے بتائیں میرا بچہ کہاں ہے ہو سکتا ہے کوئی دوسری نرس لے گئی ہو کیا دیکھ رہی ہیں کون سی دوسری نرس آپ لیٹو میں دیکھتی ہوں جاؤ میں چلی گا میرا دیکھتی ہوں میں دیکھتی ہوں دیکھتی ہوں میرا بچہ میں دیکھ کر آتی ہوں میرا دل بہت گھبرا رہا ہے مجھے میرا بچہ دیکھنا ہے کہاں ہے میرا بچہ میں دیکھ کر ماما میرا بچہ کہاں ہے کہیں نہیں جائے گا وہ میرا بچہ کہاں ہے ماما کیا مطلب ہے کہاں ہے میرا بچہ مت کرو ایسے مت کرو میرا بچہ جو میرا جب تمہاری کال آئی تو میں خوش ہو گیا میں نے سوچا شاید آج چھٹی کا دن ہے تو مجھے کہیں کافی پر لے کر جاؤ گی بٹ لیکن سارے ارمان آنسوؤں میں بہ گئے ویسے میں نے کبھی کسی پولیس والے کو روتے بھی نہیں دیکھا میرے سمجھ میں بات نہیں آتی تم لوگ ہم پولیس والوں کو انسان کیوں نہیں سمجھتے کیوں نہیں سمجھتے بالکل سمجھتے ہیں بلکہ آپ میں سے کندھے تو بہت بڑے انسان ہوتے ہیں اب آپ ہی کو لے لیجیے میری ایک فون کال پہ یہاں آ گئے لیکن ٹینشن نہ لیں یہاں سے فارغ ہو کے میں کھانا کھا لوں گی ایک بات میں نے سمجھ میں نہیں آئی ہے جب کسی کا بچہ اغوا ہوتا ہے تو وہ لوگ پولیس کو بلاتے ہیں ایک وکیل کی ضرورت کیوں پڑ گئی ہمیں ایکچولی جس لڑکی کا بچہ اغوا ہوا ہے نا اس کا کیس میں آلریڈی ہینڈل کر رہی ہوں کھلا کر ویسے بھی آنیسٹلی اسپیکنگ میں اس وقت ایز اے کلائنٹ اس سے ملنے نہیں آ رہی ہوں شی از ویری اپسیٹ تو اس کو سپورٹ کرنے آئی ہوں آئیے میں ملواتی ہوں یہ کیا ہو گیا وکیل صاحبہ اس کا بچہ آنٹی پلیز آپ حوصلہ رکھیں اور میڈم یہ کیا ہو رہا ہے آپ کے ہاسپٹل میں اس طرح سے بچہ کیسے غائب ہو سکتا ہے ہم خود تحقیقات کر رہے ہیں ہم پریشان ہیں ہمارے ہاسپٹل میں کبھی ایسا نہیں ہوتا آپ نے اب تک پولیس کو انفارم کیوں نہیں کیا تھا جی ابھی تک نہیں کیا ہماری مینجمنٹ خود اس معاملے کو دیکھ رہی ہے اور ہم نے ڈاکٹر زبیر کو کال کر دیے وہ آنے والے ہیں ڈاکٹر زبیر کون ہے وہ اس ہاسپٹل کے آنر ہیں ڈاکٹر صاحبہ میں ایس پی ہمایوں ملک آپ ایک کام کیجئے کہ مجھے جائے وقوع تک لے چلیں اور جو سٹاف اس دن موجود تھا اسے بھی بلا دیجئے آپ ڈاکٹر زبیر کا انتظار کر لیں نہیں آپ مجھے وہاں لے چلیں اور سٹاف کو بھی بلا دیجئے تھینک یو جی چلیں میں آتا ہوں آنٹی اس کی طبیعت کیسی بار بار خوشی کے دورے پڑ رہے ہیں اسے ڈاکٹر نے نیند کا انجیکشن لگایا ہے پتہ نہیں کیسے نصیب ہے میری بچی کی پہلی شوہر نے گھر سے نکال دی
پر اس کا بچہ. پلیز آنٹی آپ حوصلہ رکھیں نا, آپ اپنے آپ کو نہیں سنبھالیں گی تو اس کا دھیان کیسے رکھیں؟ مجھ سے اس کی یہ حالت دیکھی نہیں جاتی, میرا دل بہت دکھتا ہے. آپ آئیے بیٹھیں. آئیے. میں 4 بجے گئی تھی تو بچہ بڑے سکون سے سو رہا تھا, پھر میں نرسنگ ہوم میں جا کے تھوڑی دیر لیٹ گئی, وہاں میں نے 1.5 گھنٹہ آرام کیا ہے. پھر دوبارہ جب میں اسے چیک کرنے گئی ہوں تو بچہ روم میں نہیں تھا. میں سمجھی کہ شاید ماں کے پاس ہوگا. پھر بھی میں نے ناشتہ کیا اور جب میں ماں کے روم میں دیکھنے گئی تو بچہ ادھر بھی نہیں تھا. تم کہاں تھے 4 سے 6 کے درمیان؟ صاحب جی میں تو گیٹ پہ تھا. ڈاکٹر صاحب ہاسپٹل کے کتنے دروازے ہیں اور ان پہ کون کون چوکی دار ہوتا ہے؟ سر ہاسپٹل کے 3 دروازے ہیں اور تینوں پہ چوکی دار ہوتا ہے. رات کو 10 بجے 2 دروازے بند کر دیے جاتے ہیں اور 1 دروازہ آمد و رفت کے لیے کھلا رہتا ہے, اور رات کو اسی کی ڈیوٹی تھی اس دروازے پہ. وہ بچہ اس ہاسپٹل میں نہیں ہے, یقیناً اس بچے کو اس گیٹ سے لے کے جایا گیا ہوگا. یا تو تم جھوٹ بول رہے ہو یا پھر تمہارے سامنے اس بچے کو لے کر گئے ہیں. سچ سچ بتاؤ. صاحب جی ہم تھوڑا دیر کے لیے فجر کا نماز پڑھنے گیٹ سے باہر نکلا تھا, یہ گیٹ کے باہر ہی نماز پڑھنے کا جگہ بنا ہوا ہے. صبح 8 بجے دوسرا چوکی دار آتا ہے صاحب جی, وہ جیسے ہی آتا ہے پھر ہم اپنی ڈیوٹی کو ختم کرتا ہے صاحب جی. اس سے پہلے ہم ڈیوٹی سے نہیں ہلتے ہیں, ہم ڈیوٹی برابر دیتا ہے صاحب جی. ٹھیک ہے, تم دونوں جا کر بیٹھو اور ہاسپٹل سے باہر نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے صاحب جی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کو پولیس کو رپورٹ کر دینی چاہیے تھی, آپ نے کیوں نہیں کی؟ سر پہلے کبھی ایسا ہوا نہیں, اور پھر ہمارے ہاسپٹل کی رپوٹیشن بھی بہت اچھی ہے, اب یہ بات پولیس کے کان تک پہنچتی تو بہت بدنامی ہوتی. ایک چھوٹا سا بچہ اغوا ہوا ہے اور آپ کو اپنے ہاسپٹل کی رپوٹیشن کی فکر ہے. ایس پی صاحب ایسا بھی تو ہو سکتا ہے ان کی فیملی دشمنی کا نتیجہ ہو اور ہم بلا وجہ بدنام ہو گئے. انویسٹیگیشن سے تو یہ بات پتہ چلی جائے گی کہ یہ ان کی کسی فیملی ممبر کی حرکت ہے یا پھر آپ کے ہی کسی اسٹاف ممبر کی. سی سی ٹی وی فوٹیج سے سب پتہ چل جائے گا, لیکن ایس پی صاحب آپ سے ایک ریکویسٹ ہے, پلیز یہ بات میڈیا کے کانوں تک نہ پہنچے. ڈاکٹر صاحب ایک آدھ دن تو چھپایا جا سکتا ہے, لیکن اگر یہ معاملہ لمبا ہو گیا تو میڈیا کی آنکھ سے نہیں چھپ سکیں گے آپ. اینی وے مجھے آپ کے سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھنا ہوگا. جی جی وہ میں نے ٹیکنیشینس کو کہہ دیا ہے. تھینک یو ویری مچ. مجھے تم سے بہت ضروری بات کرنی ہے بیٹا. جی جی بولیں ماما. وہ ثانیہ کی امی نے 2-3 چکر لگائے, وہ جواب مانگ رہی تھی بیٹا, اور وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ زیادہ دیر انتظار نہیں کر سکتے وہ. ماما آپ جانتی ہیں کہ میں ذہنی طور پہ ابھی اس شادی کے لیے تیار نہیں, اور ویسے بھی زرین کا کیس ابھی کورٹ میں. کیس اگر 10 سال چلے گا تو کیا تم 10 سال انتظار میں بیٹھے رہو گے اس کے؟ میں تو کہتی ہوں کہ طلاق دو. یہ طلاق دینے میں ٹائم ہی کتنا لگتا ہے, صرف 3 حرف بولنے پڑتے ہیں بس. میں تو کہتی ہوں کہ جان چھوڑاؤ. اس کو چھوڑنے کا الزام اپنے سر پہ نہیں لینا چاہتا ماما, اگر وہ علیحدگی چاہتی ہے تو کھلا لے لے, اس کی مرضی. ٹھیک ہے, طلاق کا داغ مرد کے ماتھے پہ نہیں لگتا, یہ تو عورت کے لگتا ہے. اور ویسے بھی زرین ہمارے خاندان پر ایک داغ ہی تھی, اور تم نے لگایا تھا نا یہ داغ, تو تم ہی صاف کرو گے اسے. ہم ضرورت سے زیادہ نفرت کرتی ہیں اس سے. واہ بیٹا واہ, بیوی کی بے وفائی کو آنکھوں سے دیکھ کر بھی اس سے ہمدردی جتا رہے ہو تم. واہ. ہیلو, کیا
کیا؟ کب؟ کیسے؟ کون سے ہاسپٹل؟ مجھے بتاؤ. میں آ رہا ہوں. کیا ہوا؟ کہاں جا رہے ہو؟ زرین کا بچہ ہوا ہے. مگر کیا؟ مگر ہمارا بچہ ہاسپٹل سے اغوا ہو گیا. مجھے جا. رکو بیٹا, وہ تمہارا بچہ نہیں تھا, وہ زرین کا بچہ تھا, سمجھے تم؟ اور تمہیں کوئی ضرورت نہیں ہے جھنجٹ میں پڑنے کی. جھنجٹ؟ کیسی باتیں کر رہی ہیں آپ؟ وہ اس وقت بہت مشکل میں ہے, میری بھی کوئی ذمہ داری بنتی ہے, مجھے جانا ہوگا. کیسی ذمہ داری؟ وہ تمہارے ساتھ رہنا نہیں چاہتی تھی. اور بیٹا, اگر عورت ایک بار سوچ لینا تو وہ گھر سے نکلنے سے پہلے ہی اس گھر سے جا چکی ہوتی ہے, سمجھ رہے میری بات کو تم؟ اور ویسے بھی اس نے خلا کا نوٹس دے دیا, کیا منہ لے کر جاؤ گے تم ہاسپٹل؟ لیکن ابھی علیحدگی ہوئی تو نہیں نا, اور وہ میرا بھی ہو, میں جانے کس حال میں ہوگا, مجھے جانا ہے. نہیں, صرف ایک ماں ہی جانتی ہے کہ وہ بچہ کس کا ہے, کس کا خون ہے وہ. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے جس کا وہ خون تھا وہ اسے وہاں سے لے کے چلا گیا. بس بیٹا, تم جاؤ اور جا کے آرام کرو, تھک گیا نا میرا بچہ. یہ بتائیے, کوئی ایسا شخص جس کے ساتھ آپ کا جھگڑا یا کوئی دشمنی ہو؟ خاندان میں چھوٹی موٹی باتیں تو ہوتی رہتی ہیں, لیکن دشمنی کسی سے بھی نہیں تھی. سارے معاملے میں آپ اپنے شوہر کو اپنا دشمن نہیں مانتی؟ اتنی ایکسٹریم تک نہیں جائیں گے. کیوں نہیں جائیں گے؟ جب آپ نے ان سے علیحدگی کا فیصلہ کر لیا ہے تو شاید وہ جذبات میں آ کے کچھ بھی کر لیں, اور ویسے بھی بچہ تو ان کا بھی ہے. نہیں, میرا دل نہیں مانتا. تو آپ کا دل ان سے علیحدگی پر کیوں مان گیا؟ ایس پی صاحب, یہ بہت لمبی کہانی ہے اور مجھے نہیں لگتا یہ وقت ہے یہ باتیں کرنے کا. مجرم تک پہنچنے کے لیے بیک گراؤنڈ کا جاننا بہت ضروری ہوتا ہے. دیکھیے, جس ہاسپٹل سے آپ کا بچہ اغوا ہوا ہے اس ہاسپٹل کی ریپوٹیشن بہت اچھی ہے, یہ پہلا واقعہ ہے وہاں. وہاں کا اسٹاف بھی ملوث نہیں لگ رہا, اور ویسے بھی آپ کا اپنے سسرال سے تنازع ہے, اس لیے سب سے پہلا شک آپ کے شوہر اور اس کے گھر والوں پر ہی جاتا ہے. اس لیے میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کی علیحدگی کی وجہ کیا ہے. ایکچولی ان کے شوہر نے ان پہ بے وفائی کا الزام لگایا تھا. بہت خوبصورت پھول ہوتے ہی خوبصورت. مجھے تم سے پیار ہو گیا. دیکھیے, جس ہاسپٹل سے آپ کا بچہ اغوا ہوا ہے اس ہاسپٹل کی ریپوٹیشن بہت اچھی ہے, یہ پہلا واقعہ ہے وہاں. وہاں کا اسٹاف بھی ملوث نہیں لگ رہا, اور ویسے بھی آپ کا اپنے سسرال سے تنازع ہے, اس لیے سب سے پہلا شک آپ کے شوہر اور اس کے گھر والوں پر ہی جاتا ہے. اس لیے میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کی علیحدگی کی وجہ کیا ہے. ایکچولی ان کے شوہر نے ان پہ بے وفائی کا الزام لگایا تھا. او آئی ایم ریئلی سوری, بٹ اف یو ڈونٹ مائنڈ, کیا میں جان سکتا ہوں کہ وہ شخص کون تھا؟ جھوٹا الزام تھا,
سازش تھی میرے خلاف. یقیناً ہوگی، لیکن کیا مجھے بتا سکتی ہیں کہ یہ ساری بدگمانیاں کیوں شروع ہوئی؟ میرے شوہر کا کزن تھا فراز، لاہور میں رہتا ہے. تقریباً ایک سال پہلے کراچی آیا تھا اور ہمارے ہی گھر میں اسٹے کیا تھا. بات بات پہ مجھ سے فری ہونے کی کوشش کرتا رہتا تھا، ہر وقت میرے سر پہ منڈلاتا رہتا تھا. اپنے گھر میں میں اپنے کمرے سے ہی نہیں باہر نکل پا رہی تھی. کبھی کبھار تو میرے کمرے میں نوک کیے بغیر ہی آ جاتا تھا. بھابھی جان، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ بدتمیزی میں نے کیا کیا ہے؟ تم اس وقت میرے کمرے میں اور کہہ رہے ہو کہ تم نے کیا کیا؟ چلو باہر نکلو. اوہ سوری، شاید آپ نہا رہی تھی. تم باہر نکل تو یا پھر میں آنٹی کو بلاؤں. اتنی پیار سے کہہ رہی ہوں تو چلا جاتا ہوں. فراز کی بے حدیاں بڑھتی ہی چلی جا رہی تھی. میں اپنے شوہر سے اس لیے اس کی شکایت نہیں کرتی تھی کیونکہ میں ڈرتی تھی کہ ہمارے گھر میں جھگڑا ہوگا. میری ساس نے فراز کو مجھ سے دو تین بار بے تکلف ہوتے ہوئے دیکھا تھا لیکن کچھ نہیں کہا. میں نے ان سے فراز کی دبے لفظوں میں شکایت بھی کی تھی لیکن ان پہ کوئی اثر نہیں. میں نہیں جانتی تھی کہ یہ سب کچھ میرے خلاف سازش تھی. غلام کا بھی رویہ مجھ سے بدلتا چلا گیا، مجھ سے بات ہی نہیں کرتے تھے. بہت خوبصورت پھول ہوتے ہی خوبصورت. میں نے پھولوں کو نہیں کہا. مسٹر فراز، آپ کا لحاظ میں صرف اس لیے کرتی ہوں کیونکہ آپ میرے شوہر کے کزن. آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا نا تو. آپ ہر وقت اتنے غصے میں کیوں رہتی ہیں؟ ایسا کیا کہہ دیا میں؟ خوبصورت چیزوں کی تعریف کرنا کوئی بری بات تو نہیں. بھابھی ہوں میں آپ کی. لگتا ہے آپ کے ماں باپ نے آپ کو رشتوں کا لحاظ کرنا نہیں سکھایا. یہ میری بد نصیبی ہے کہ آپ ابرار کی بیوی. میں کیا کروں سر، جب بھی تمہیں دیکھتا ہوں خود پر قابو نہیں رہتا. مجھے تم سے پیار ہو گیا. صحیح نہیں کیا تم نے، پچھتاؤ گی.
میں نے خود ابھی ابھی اسے تمہارے کمرے سے جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ کیا کہا تھا نا میں نے؟ میں نے تم سے کہا تھا کہ اپنی لاڈلی پہ نظر رکھو، لیکن تم نے میری ایک نہیں سنی۔ اب دیکھ لیا، دیکھ لیا کیا کچھ کیا اس نے۔ اس کا تو میں بعد میں دیکھوں گا، اس کا تو میں بعد میں نپٹوں گا، ابھی میں اس حرام زادے کا چوری لے لائی۔ سنو ابرار، بہت خوبصورت پھول ہوتے ہی خوبصورت۔ میں نے پھولوں کو نہیں کہا۔ مسٹر فراز، آپ کا لحاظ میں صرف اس لیے کرتی ہوں کیونکہ آپ میرے شوہر کے کزن، آپ کی جگہ کوئی اور ہوتا نا تو۔ آپ ہر وقت اتنے غصے میں کیوں رہتی ہیں؟ ایسا کیا کہہ دیا میں؟ خوبصورت چیزوں کی تعریف کرنا کوئی بری بات نہیں۔ بھابھی ہوں میں آپ کی، لگتا ہے آپ کے ماں باپ نے آپ کو رشتوں کا لحاظ کرنا نہیں سکھایا۔ یہ میری بد نصیبی ہے کہ آپ ابرار کی بیوی۔ میں کیا کروں سر، جب بھی تمہیں دیکھتا ہوں خود پر قابو نہیں رہتا۔ مجھے تم سے پیار ہو گیا ہے۔ صحیح نہیں کیا تم نے، پچھتاؤ گی۔ یہ سب کیا چل رہا تھا یہاں؟ آپ اپنے بھتیجے کو کنٹرول میں رکھیں، بات بات میں مجھ سے فری ہونے کی کوشش کرتا رہتا ہے، ابھی تو یہ پتہ نہیں ہے۔ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی بہو بیگم۔ کیا مطلب؟ آپ مجھ پہ شک کریں؟ آپ ایسا سوچ بھی کیسے سکتی ہیں؟ میں اندھی نہیں ہوں، سب کچھ دیکھ سکتی ہوں۔ اور ایک بات بتاؤ مجھے، اس طرح گھر میں بند سمر کے رہنے کی تمہیں کیا ضرورت ہے؟ اور اس کے ساتھ اس طرح سے بات بات پہ کیا کہا کیوں لگاتی ہو تم؟ میں ابرار سے بات کروں گی اس بارے میں۔ شوق سے کرو تم ابرار سے بات، ارے وہ تو ویسے بھی تمہاری حرکتوں کی وجہ سے بہت پریشان ہے۔ لیکن اس بات کا خیال رکھنا کہ اس طرح سے بات بہت بڑھ سکتی ہے اور غصے میں وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ دو تین دن تک فراز میرے سامنے نہیں ہے، پھر ایک رات ابرار اپنے آفس سے بہت دیر سے آئے۔ ان کا انتظار کرتے کرتے میں سو چکی تھی، لیکن پھر اچانک ابرار کے چیخنے کی مجھے آواز آئی۔ میں گھبرا کر اٹھی اور یہ فراز یہاں کیا کر رہا تھا؟ کیا کر رہا تھا فراز یہاں پہ؟ فراز؟ ہاں میں تم سے پوچھ رہا ہوں کہ یہ فراز اس وقت یہاں پہ تمہارے کمرے میں کیا کر رہا تھا؟ مجھے نہیں پتا، میں تو یہاں سو رہی تھی۔ بکواس مت کرو، جھوٹ مت بولو مجھ سے۔ میں نے خود ابھی ابھی اسے تمہارے کمرے سے جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ کیا؟ نہیں نہیں، میں تو تم تو آج دیکھ رہے ہو نا، لیکن میں اسے کئی بار دیکھ چکی ہوں، اور میں صرف اس گھر کی عزت کی وجہ سے خاموش رہی ہوں اب تک۔ جھوٹ بول رہی، بہتان لگا رہی ہے مجھ پر، یہ الزام ہے۔ میری ماں جھوٹ بول رہی ہے؟ اور جب میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا وہ کیا ہے؟ کہا تھا نا میں نے،
میں نے تم سے کہا تھا کہ اپنی لاڈلی پہ نظر رکھو، لیکن تم نے میری ایک نہیں سنی. اب دیکھ لیا، دیکھ لیا کیا کچھ ہوا اس میں. اس کا تو میں بعد میں دیکھ لوں گا، اس کا تو میں بعد میں نپٹوں گا. ابھی میں اس حرام زادے کا چوری لے آئی. سنو ابرار، ابرار کو فراز نہیں ملا، جا چکا تھا. ابرار کو میری کسی بات پہ یقین نہیں ہے. مجھے ذلیل کر کے اپنے گھر سے باہر نکال دیا اس نے. میں بھی ایسے آدمی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی جو اپنی ہی بیوی پر تہمت لگا. آپ کی بات سن کر تو لگتا ہے جیسے آپ کو ایک سازش کے تحت ابرار سے الگ کیا گیا تھا، اور بچے کا اغوا ہونا بھی اسی کڑی کا حصہ لگتا ہے. خدا کے لیے مجھے میرا بچہ دلوا دے، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے، بس مجھے میرا بچہ چاہیے. پتہ نہیں کس حال میں ہوگا وہ. سرین پلیز دیکھو، اپنے خدا پہ بھروسہ کرو، جسٹ بی ہوپ فل. ہمارا بچہ بہت جلد تمہارے ساتھ ہوگا، پلیز. I'm very sorry ma'am. ہم نے ان حالات میں آپ کو پریشان کیا، لیکن آپ کی ساری باتوں سے کیس خاصا کلیئر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اب ہم آسانی سے مجرمان تک پہنچ سکتے ہیں. تھینک یو. ایس پی صاحب پلیز، یہ ہمارا پرسنل میٹر. ڈیفینیٹلی ہوگا، لیکن چونکہ آپ کا بچہ اغوا ہوا ہے اور آپ کی بیوی کے ساتھ کوئی تنازع چل رہا ہے، تو سب سے پہلا شک تو آپ پر ہی جائے گا. ایس پی صاحب، وہ ایک بچلن عورت تھی، بیوی تو تھی وہ اس کی، لیکن وہ بچہ. ماما پلیز پلیز، یہ بیکار کی باتیں مت کریں. بیکار کی باتیں؟ ارے تم ہوش میں تو ہو؟ یہ تم پہ بچے کے اغوا کا الزام لگا رہے ہیں، اور تم کیا چاہتے ہو کہ میں لوگوں کو حقیقت بھی نہ بتاؤں؟ حقیقت کیا ہے وہ تو پتہ چل ہی جائے. لیکن ابرار صاحب، اگر آپ کی بیوی بے قصور ہوئی تو آپ پوری زندگی پچھتائیں گے. آپ نے کبھی اس بارے میں سوچا ہے؟ دیکھیں، میرا زری کے ساتھ جھگڑا ضرور ہوا تھا، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں کرمنل ہوں. میں اس طرح سے اس سے بدلہ لوں گا، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ اٹس امپاسیبل. ممکن ہے کہ آپ کے کسی دشمن نے یہ کام کیا ہو، مثلا آپ کے کزن فراز. فیصل صاحب، کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ ابھی تو آپ اس کا نام لے رہے تھے، اور اب آپ فراز پہ الزام لگا رہے ہیں. کبھی آپ نے سوچا کہ زرین کا بھی تو کوئی دشمن ہو سکتا ہے نا؟ کن کن لوگوں سے اس نے دوستیاں کاٹ رکھی تھی؟ ابرار صاحب، کیا یہ بات درست ہے کہ آپ کا کزن آپ کی بیوی کو ورگلانے کی کوشش کر رہا تھا، اور ایک دن اس کے بدتمیزی کرنے پر آپ کی بیوی نے اسے تھپڑ بھی مارا ہے؟ تھپڑ کے بارے میں تو مجھے کوئی علم نہیں، لیکن ہاں میں یہ جانتا ہوں کہ وہ دونوں بہت فرینک تھے ایک دوسرے سے، اور ایک رات میں نے اس فراز کو ہمارے بیڈ روم سے نکلتے ہوئے بھی دیکھا تھا. اور آپ نے یقین کر لیا کہ آپ کی بیوی آپ کے ساتھ بے وفائی کر رہی ہے، رائٹ؟ دیکھیں ایس پی صاحب، آنکھوں دیکھے مکی نہیں نکلی جا سکتی. اور یہ اس نے تو پہلی مرتبہ دیکھا ہے. میں دیکھا کرتی تھی کہ دن رات وہ اس کے کمرے میں گھسا رہتا تھا. توبہ توبہ، اللہ معاف کرے، کیا زمانہ آ گیا. تو میڈم، آپ نے اسے تھپڑ مار کر گھر سے کیوں نہیں نکال دیا؟ آخر وہ آپ کا بھتیجا تھا. ہاں، لیکن اب ان کا کیا چکر چل رہا تھا یہ تو میں نہیں جانتی. اور ویسے بھی میں نے اشارتاً اس کو بتا دیا تھا میں نے ایک بار. تو آپ ڈائریکٹلی فراز سے کیوں نہیں پوچھ لیتے؟ آپ کا شک بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ اس سے پوچھ لینا. ڈونٹ وری، ہماری پولیس پارٹی گئی بھی ہے لاہور اسے اریسٹ کر کے لے کر آنے کے لیے. کیا آپ اسے گرفتار کر لیں گے؟
ہم پولیس ہیں میڈم، ہم کسی کو کسی وقت بھی کہیں بھی اریسٹ کر سکتے ہیں۔ بس آپ لوگوں سے اتنی ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کیس میں ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوگا۔ تھینک یو فار یور ٹائم، گڈ نائٹ۔ یہ تھپڑ والی کیا سٹوری ہے؟ مجھے کیا پتا، ارے میں کیا جانوں کہ اس نے پولیس والوں کو کیا کیا کہانیاں سنا رکھی تھی، الٹی سیدھی باتیں کی ہیں اس نے پولیس والوں سے، مجھے کچھ نہیں معلوم۔